बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, तीन बड़ी अहम खबरों के साथ आज की सुलाह में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सबसे पहला तो ये कि मुस्लिम लीग नून के बड़े एक अहम और सीनियर रहनुमा लीडर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो चुके हैं। एक तो इस हवाले से कुछ तफसीलात आपके सामने रखूंगा और उनकी शमूलियत के साथ ही जो ज़िमनी इंतखाबात हैं इनके ऊपर बड़ा असर जो है वो पड़ने वाला है और बड़ा एक अहम हल्का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी शमूलियत के साथ ही अपने खाते में दर्ज करवाने जा रही है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, ये जो पंजाब इलेक्शंस हैं, इन पंजाब इलेक्शंस के बाद असम्बलियाँ तहलील करने के हवाले से बड़ी एक अहम मीटिंग, डिस्कशंस और कुछ फैसले हुए हैं। ये क्या मामला है, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके सामने रखूंगा, क्योंकि पंजाब में जो जीत की गारंटी है वो इस वक्त नून लीग को नहीं मिल रही और उनको ये मालूम हो चुका है कि ये पंजाब इलेक्शंस वो हारने जा रहे हैं। और इसके साथ ही कुछ डिसीजंस असम्बलियाँ तहलील करने के हवाले से लिए गए हैं कि ये पंजाब इलेक्शन के नताइज के बाद ये चीज़ें की जाएंगी। इसकी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। और आखिर में नाजरीन, एक और बड़ी अहम मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में हुक्मरान इत्तेहाद को बाकायदा तौर पर बाई बाई कह दिया गया है। एक रिपोर्ट जो है वो भी रखी गई है कुछ इदारों के सामने और उस रिपोर्ट में भी कुछ अहम और खौफनाक इंकशाफात हैं, जिसके बाद मौजूदा हुकूमत इत्तेहादी जो हैं वो भी काफ़ी परेशान हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो आज की सुलाह में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। आगाज़ नाजरीन जो असम्बलियाँ तहलील करने वाला मामला है और ये पंजाब इलेक्शन हारने का मामला, इससे करता हूँ, फिर दीगर दूसरी खबरों की तरफ आऊँगा। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से है कि इस वक्त एक गारंटी मांगी जा रही थी कि पंजाब इलेक्शन में किसी तरीके से उन्हें 100% यकीन दिलाया जाए कि वो ये इलेक्शन जीतेंगे, उनके लिए ये इलेक्शन जो है वो मैनेज किया जाएगा। लेकिन इस तरह की कोई जो गारंटी है वो नहीं मिल रही, जिसकी वजह से बाकायदा तौर पर ये डिस्कशन हुई है और कुछ डिसीजंस लिए गए हैं कि अगर पंजाब में इनकी हुकूमत नहीं रहती, इमरान खान साहब वहाँ पर आ जाते हैं, तो फिर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। तो वो फिर क्या करेंगे, क्योंकि जो महंगाई का सारा बोझ अवाम के ऊपर डाला गया है इस इंपोर्टेड हुकूमत की जानिब से, तो वो सारे का सारा जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट है वो सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून के ऊपर पड़ रहा है। इसलिए पंजाब इलेक्शन हारने के बाद असम्बलियाँ जो हैं वो तहलील कर दी जाएंगी और फ़ौरन ये जो डिसीजंस हैं इस हवाले से वो लिए जाएंगे। लेकिन ये सारी चीज़ डिपेंड करेगी पंजाब में जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं इनके नताइज के ऊपर। फिर दूसरी साइड पर ना सिर्फ पंजाब बल्कि 2023 तक जो है जो 2023 की जो हुकूमत है उसमें भी इन्हीं को ही वापस लाने के हवाले से भी कुछ यकीन दहानियों के हवाले से जो डिस्कशन है वो हुई। लेकिन वंस अगेन कोई गारंटी इनको नहीं दी जा रही और इसी वजह से ही ये लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इमरान खान साहब जो हैं जिस तरीके से वो ये कैंपेन चला रहे हैं, बल्कि हिस्टोरिकली ये पहले ऐसे इलेक्शन होंगे कि जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पूरी लीडरशिप है, इमरान खान साहब जो हैं वो ख़ुद इन ज़िमनी इंतखाबात में एक्टिव हैं। पूरी लीडरशिप इन 20 हलकों में एक्टिव है। जो जलसे वगैरह है वो यहाँ पर किए जा रहे हैं। धांधली के जो कुछ प्लान्स हैं उनको काउंटर किया जा रहा है, स्ट्रेटजीज जो हैं वो बनाई जा रही हैं। इस वजह से इन तमाम तर चीज़ों को देखने के बाद ये इस वक्त सोचा जा रहा है कि क्यों ना अवाम को कोई बड़ा रिलीफ फौरी तौर पर ऐसा दे दिया जाए जिसके देर पा जो नुकसानात हैं वो तो भुगतेगी अवाम, लेकिन वो जो नेक्स्ट हुकूमत आएगी वो भुगतेगी। तो इस वजह से हम क्या करें कि बड़ा कोई रिलीफ अवाम को दे दें और फौरी तौर पर जो हुकूमत है वो छोड़ दें और इलेक्शन में चले जाएं। क्योंकि इमरान खान साहब की जो हुकूमत है इमरान खान साहब की जो ख़ास तौर पर जो ज़िमनी इलेक्शन में कैंपेन है वो मकबूल से मकबूल तर होती जा रही है और उनके लिए दिन ब दिन मज़ीद जो परेशानियां हैं वो पैदा होती जा रही हैं। तो इसलिए अगर तो कोई उनको गारंटीज़ जो वो चाहते थे वो नहीं मिल रही और ये चीज़ अब उनको बिल्कुल नज़र आने लग पड़ी है कि ये जो ज़िमनी इंतखाबात हैं इनमें वो बहुत बुरी तरह से हारने जा रहे हैं। और अगर वो हुकूमत कायम रखते हैं इस हार के बाद भी
تو مزید ان کے لیے جو سیاسی ان کا کیریئر ہے اس کے لیے نقصان دہ بھی ہوگا، اور مسلم لیگ نون آلریڈی جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اس کی جو سیاست ہے وہ ختم ہونے کی طرف جائے گی۔ تو اس وجہ سے یہ جو ساری ڈسکشن ہے، اہم ڈسکشن ہے، یہ کی گئی ہے، اور ضمنی الیکشنز کے نتائج کے بعد ہی ساری صورتحال واضح ہوگی، اور پھر اس کے بعد یہ ڈیسیجن بھی سامنے آ سکتا ہے اگر عمران خان صاحب جیتتے ہیں۔ ایک تو ویسے بھی عمران خان صاحب جیتنے کے بعد اگر یہ اڑے بھی رہتے ہیں تو وفاقی حکومت ان کو گرا دیں گے، لیکن اگر لیٹ سے عمران خان صاحب جیت جاتے ہیں تو خود بھی ان کی جانب سے یہ جو فیصلے ہیں، یہ جو ڈیسیجنز ہیں وہ کیے جائیں گے۔ عوام کو اس وقت یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کون سا کوئی بڑا ریلیف فراہم کر دیا جائے تاکہ اسی بیانیے کو لے کر یہ الیکشنز میں جائیں اور کچھ نہ کچھ عوام کو کہہ سکیں کہ دیکھیں ہم نے آپ کو یہ ریلیف فراہم کیا ہے، جیسا کہ ابھی حمزہ شہباز نے ایک وہ 100 یونٹ سے کم جن کے استعمال ہوں گے ان کی بجلی فری ہے، لیکن خزانے میں اتنا پیسہ بھی نہیں ہے، وہ یہ جو انہوں نے ریلیف دیا یہ کہاں سے دیں گے؟ تو یہ اسی قسم کا کوئی ریلیف جو ہے وہ دینا چاہتے ہیں تاکہ عارضی طور پر عوام کو فائدہ دے کر اپنا بیانیہ پروموٹ کیا جائے، اور بعد میں اس کے نقصانات ہوتے رہتے ہیں تو وہ ہوتے رہیں، آخر میں بھگتنا انہوں نے تو نہیں ہے، بھگتنا تو عوام نہیں ہے، عوام کے لیے ہی مہنگائی ہوگی۔ اس کے علاوہ ناظرین، مسلم لیگ نون کے بڑے ایک اہم رہنما ہیں اور ان رہنما کا تعلق ہے جنگ سے، اور یہ سابق MNA رہے ہیں، نام ان کا شیخ وقاص اکرم صاحب ہے۔ انہوں نے باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی ہے، بڑی ایک اہم ملاقات ان کی جانب سے کی گئی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں ناظرین ابھی تک اطلاعات کے مطابق شمولیت باقاعدہ طور پر اختیار کر لی ہے، اور یہ مسلم لیگ نون کے اہم رہنما بھی تھے، سابق MNA بھی رہے ہیں، اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ جو نیکسٹ جنرل الیکشنز ہونے جا رہے ہیں ان جنرل الیکشنز میں یہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر کے لیے جو امیدواران کے نام ہوتے ہیں ان میں بھی یہ شامل ہے، اور ہو سکتا ہے انہیں پاکستان تحریک انصاف سے کا جو ٹکٹ ہے وہ بھی جاری کر دیا جائے۔ لیکن ناظرین، ان ضمنی انتخابات کے دوران جنگ سے اہم یہ رہنما ہے کیونکہ ان کا اچھا خاصا ووٹ بینک بھی ہے اور یہ بڑا اہم کردار بھی ادا کر سکتے ہیں، تو ان کی شمولیت کے ساتھ جنگ تو ویسے بھی پہلے بھی میں کہہ رہا تھا پاکستان تحریک انصاف نے وہاں سے مارکا مارا ہی ہوا ہے، لیکن ان کی شمولیت کے ساتھ مزید جو اگر جو ایک پرسنٹیج تھی وہ ان کی پاکستان تحریک انصاف کی مزید بڑھ چکی ہے۔ آخر میں ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اہم خبر جو ہے وہ میں دیتا چلوں، اور وہ خبر یہ ہے کہ بڑی ایک اہم میٹنگ جو ہے وہ ہوئی ہے، اور اس میٹنگ کے اندر ناظرین، اور ابھی تک کی جو کچھ اطلاعات سامنے آئی ہیں ان کے مطابق ہمسایہ ملک میں یہ میٹنگ ہوئی ہے، اور اس میٹنگ میں موجودہ امپورٹڈ حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آپ ہمیں کسی طریقے سے سپورٹ کریں، منت ترلا کیا گیا، پیسے مانگے گئے کہ ہمیں سپورٹ کریں تاکہ ہم عمران خان صاحب جو ہیں ان کو جو اس وقت مقبولیت ان کی بڑھتی جا رہی ہے اس کا توڑ نکالیں، لیکن وہاں سے ان کو صاف طور پر انکار ہوا ہے کہ یہ آپ کے جو ہے وہ اپنے معاملات ہیں، آپ ان کو خود ہی جو ہے وہ دیکھیں، اور وہاں سے اس حکمران اتحاد کو باقاعدہ طور پر یہ اشارہ تن جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ کوئی نہیں، آپ کی جو موجودہ حکومت ہے ویسے بھی امپورٹڈ حکومت اور اس کو کوئی ایکسیپٹ کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، لیکن عمران خان صاحب کا زور توڑنے کے لیے کوئی جو ان کو حمایت ہے وہ اس وقت نہیں مل رہی جیسا کہ یہ چاہتے تھے۔ دوسری سائڈ پر IMF کے حوالے سے بھی آپ کو ایک خبر میں دیتا چلوں، IMF کی جو ڈیل ہے، جو معاہدہ ہے، اس حوالے سے آج اعلان ہو گیا ہے، اور یہ ایک اور جو ہے وہ اس بات کی طرف اشارہ ہے جو میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ IMF کی ڈیل تھی جو کہ جلد الیکشن کروانے کے حوالے سے سب سے بڑی ایک جو کہیں کہ تکنیکی ایک رکاوٹ تھی وہ دور ہو چکی ہے، اور اب یہ جو حکومت ہے یہ اگر جاتی بھی ہے تو ڈیل ہو چکی ہے، تو نگران سیٹ اپ کے پاس کچھ نہ کچھ ہوگا کہ جس سے وہ 3 ماہ کا نگران سیٹ اپ چلائیں اور اس کے بعد پھر الیکشن جو ہیں وہ کروائے جائیں۔ تو اس وجہ سے بھی یہ جو حکومت ہے اس ڈیل کے بعد چونکہ ان کے پاس بھی اب پیسے ہوں گے تو یہ کوئی نہ کوئی اس طرح سے ریلیف دے کر جو کہ عارضی طور پر تو اپنا بیانیہ یہ بنائیں گے لیکن دیر پا عوام کے لیے نقصان ہوگا، لیکن ظاہر سی بات ہے انہوں نے ابھی حکومت میں آ کر اپنے کیسز ہی ختم کیے ہیں، عوام کو کون سا کوئی ریلیف دیا ہے، تو اس وقت بھی یہی پلاننگ ہے کہ کسی طریقے سے پہلے تو یہ ضمنی الیکشنز کے نتائج دیکھے جائیں گے اور پھر اس کے بعد کوئی بڑا ریلیف فراہم کر کے فوری اسمبلیاں تحلیل کر کے الیکشنز میں جو ہے وہ جایا جائے گا۔ تو یہ ناظرین آج کا ہم ترین ویلاگ تھا، مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔